बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुआ कर तेरे अब्बा को आज तिहाड़ी मिल गई हो। रात सालन बनाऊंगी। हसीना ने बच्चों को रोज़ वाला लारा दिया। चल अम्मा अंडा ही भून दे। बेटे ने भी फरमाइश की। तेरे बाबा का मुर्गी फार्म है क्या? अंडा मुफ्त मिलता है? वो उकता कर बोली। परिया की अम्मी रोज़ सुबह उसे उबला हुआ अंडा देती है। खाने को बेटी के लहजे में हसरत ही हसरत थी। अरे रोज़ अंडा कोई खाने की चीज़ है क्या? गर्म होता है उबला अंडा, अंदर गर्मी हो जाता है, आंखें पीली पड़ जाती। हसीना ने बहलाया। कोई नहीं अम्मा, बड़ी बेटी ने मुंह बसोरा। आ रहा हूँ कि ज़ैनब के हाथ से पैसे ले आई। सिलाई के कुल सूट जो सिलाई कर दिए थे उसके अंडे बना देती हूँ। फिर हसीना ने बेटी को पिचकारा और आस की डोर थामे भागती हुई गई। चंद ही मिनटों में मायूस लौट आई और वो कहती है कि सूट सही नहीं सिला, फिटिंग नहीं ठीक, गला पीछे को जाता है, आके बैठ के ठीक करवाती हूँ, फिर पैसे भी दूँगी। चलो वो जो पैसे देगी उससे शाम को अंडे बना दूँगी। अभी खा लो। सारे लोग सालन के साथ रोटी खाते और एक हम हैं, कभी प्याज तो कभी चीनी। आ जाओ प्याज भून देती हूँ। अम्मा ने अपनों को चूल्हे में डाला, तवा रखा, 2-4 कतरे तेल डाले, सुर्ख मिर्च और कतरी प्याज डालकर थोड़ा सा भुना। प्याज नरम होती तो नीचे उतारा। आधी आधी रोटी तीनों बच्चों को थमाई और अपनी भूख के ऊपर ममता का भारी पत्थर रखा। बच्चे खुश हो गए। अफजल शाम को मायूस और खाली लौटा। दिहाड़ी मिली ही नहीं। 2 घंटे मजदूर मंडी में खड़ा रहा, फिर नंबरदारों के यहाँ चला गया। वहाँ भी कोई काम ना था करने को। 13वां महीना चल रहा है। अफजल चारपाई पर लेटा। हमारा तो सारा साल ही 13वां महीना ही होता है। हसीना बड़बड़ाई। ऐसे में लेट गए, रोटी तो खा लें, जो काम ना करे उसको रोटी पे भी कोई हक नहीं। आंखों पर बाजू रखे वो बेबसी से बोला, सारा दिन वेले हो जाते हैं, जते रहो, बेट को इसकी क्या परवाह, उसे खाना चाहिए। हसीना शौहर को प्यार भरी नज़रों से देखती नरमी से बोली, क्या पकाया है? उसके अंदर मुजरिमों का सा था। सलामी के पैसे आए थे, सोचा खर्चा किया करना। सालन रोटी का ज़रा सा बेसन मंगवाया था, प्याज मिर्च डालकर गोंद कर रोटी बना ली, साथ पूदने की चटनी बना ली थी। अरे वाह, बच्चे तो खुश हो गए होंगे। अफजल के सतैशी निगाहों से बीवी को देखा। गरीब के बच्चे हैं, ज़रा सी चटनी से ही खुश हो जाते हैं। अमीरों के तो थे नहीं कि 10 खाने आगे हों तब भी नखरे। हसीना के लहजे में न चाहते हुए कड़वाहट उतरी। अच्छे दिन आएंगे, हौसला रखो। अफजल ने नवाला मुंह में रखते हुए कहा, दिन तो ये भी अच्छे हैं, बाकी मज़दूर अमीर होने और मालिक बनने से तो रहे। हसीना कनाअत पसंदी से बोली। सोए हुए बच्चों कर दुआ से नवाजा। नज़रें बड़ी बेटी मुबीना पर रुकीं। 8 साल उम्र हो गई थी मगर अभी तक ढंग का सूट नसीब नहीं हुआ था। कभी आधा पौना पेट भरता, बिस्तर वक्त खाली ही रहता, बुनियादी ज़रूरत भी ना पूरी हो पाती। मुबीना की शादी तो मैं किसी अमीर शख्स से करूँगी जिसका किचन अनवाए अक़साम के अनाज से भरा हो, पेट भर के खाना उसकी हर ज़रूरत पूरी हो, अधूरी ख्वाहिश नहीं। खुद हसीना की ज़िंदगी तो घसट घसट कर गुजर रही थी। मुबीना की ज़िंदगी अच्छी चलेगी। उसकी शादी करते उसने लड़के का चलता कारोबार देखा। लड़का खासा खूबसूरत ना था मगर दही और दही पकौड़ों का कारोबार खूब चलता था। अपना ज़ाती पक्का घर था। उसकी रुखसती के समय हसीना की सांस आसूदा हाल थी। कानों में झुमका डालती मुबीना ने ड्रेसिंग टेबल के शीशे से नज़र आते शौहर को देखा। सफ़ेद कलफ लगे कुर्ते शलवार और सियाह पिशावरी चपली में वो बिल्कुल तैयार था। मगर वो लोग नहाने से पहले भी शायद इतने कोजे ना हों जितना सरफराज तैयार होकर लग रहा था। रंग तो पक्का था, नैन नक्श भी फैले हुए थे। तकरीबात में मुबीना सरफराज के साथ ज़रा कम ही बैठती और देखती निगाहें से उसे तमस्खीर उड़ाती हुई महसूस हुई। दौलत कई एक दाग मिटा देती है, बदसूरती नहीं। शौहर कितना ही सुख देने वाला हो, जब उसकी तरफ देखने कोई जी ना चाहे तो सुख कहाँ होगा। नंद की बेटी की शादी से वापसी पर वो अम्मी की तरफ चली गई। मुबीना ने गोद में उठाई, अशवा माँ की गोद में डाली और हील उतारने लगी। सरफराज नहीं है? हसीना ने ओइशा की बलाएं लेते हुए पूछा। नहीं आए। मुबीना ने मुड़कर देखा। वो कह रहे हैं कि कुछ काम है, वापसी पर आता हूँ। उसने अंदर आते हुए बताया कि क्या
کھاؤ پیوگی؟ فی الحال تو کچھ نہیں اماں، اپنا کوئی سوٹ دے دیں میں چینج کروں، مبینہ نے بیزاری سے جولری اتارتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ اماں کا سوٹ اور بھائی کے چپل میکے کی دو انتہائی آرام دہ اشیاء ہیں۔ مبینہ پرسکون تھی۔ شام ابا آئے تو اسے دیکھ کر خوش ہوئے۔ مبینہ ابا سے ملتے ہوئے اداس ہو گئی۔ پھٹی ایڑیاں، میلے کٹے پھٹے جھریاں زدہ ہاتھ، پھر بھی مسکراتا چہرہ، مسکراہٹ بھی اس کی جھریوں کو پھول بہلوں میں گم ہو گئی۔ ابا مت کیا کریں محنت، اب یہ عمر ہے کیا مزدوری کی، انس بڑا ہو گیا ہے، سرفراز نے بھی مجھے منع نہیں کیا آپ لوگوں سے خرچہ کرنے سے۔ ابا کے بازو پہ لیٹی ہوئی وہ شکوہ کناں تھی۔ ارے تیری ماں کے عتاب سے بچنے کو جاتا ہوں دہاڑی پہ، ورنہ اس کی اگلے مہینے سے نوکری لگ رہی ہے، اور سرفراز پرائے بیٹے کا پیسہ ہم خود پر کیوں خرچ کرے بھلا۔ اماں پانی کا گلاس لے آئیں۔ ابا نے نرمی سے مسکراہٹ سے گلاس تھاما۔ مبینہ نے بغور دونوں کو دیکھا۔ زندگی نے انہیں سہل کیا ہوتا تو دونوں اپنے وقت کے خوبصورت ترین اور جاذب نظر بڑھاپا لے ہوتے۔ دونوں ایک ساتھ ہی بہت پختہ پورے اعتماد کے ساتھ کہیں اکٹھے جاتے، اور مبینہ کہیں بھی جانا ہوتا تو پہلے کتنی بار سوچتی کہ لوگ احساس دلاتے، باور کرواتے، یہاں تک کہ جان کو آ جاتے۔ حسینہ نے رشتہ دیتے سرفراز کا پیسہ دیکھا ہے، الفاظ کانوں کے اندر نشتر بن کے گھستے اور دل جھلسنی ہو کر آتا۔ ہاں بھئی، اگر پیسے بھی دیکھا تو پھر کیا زندگی مبینہ کی فیصلہ حسینہ کا، تم لوگوں کو کیا؟ وہ کیوں نہ اعتراض کریں؟ زبانیں جو سانپ کا روپ دھارے کنڈلی مارتی ہیں تو منہ کے اندر بیٹھی ہیں، اور زہر انڈلانا اور کسی کی زندگی کو زہر کرنا فرض خیال ہے۔ زندگی میں سب کچھ باطن ہی نہیں ہوتا، زہر بھی کچھ ہوتا ہے، اور آج کل تو سب کچھ زہر ہی ہوتا ہے۔ شکل بھی دیکھنی چاہیے۔ عشوہ کی شادی کرتے کرتے وقت میں مرد کی شکل دیکھوں گی، اور شکل و صورت تو ضرور ہی دیکھوں گی۔ مبینہ کا عزم پختہ تھا۔ جوائنٹ فیملی میں رہنے کا عشوہ کا شوق تھا کہ اتنا ہی اس کے لیے وبال بنتی جا رہی ہے۔ اوپر سے عدیل کا رویہ، نہ کسی بیٹھے کو دیکھتا ہے، نہ محفل، غصہ آیا نہیں، اور زبان فراٹے بھرتی غصے کا زہر نکالتی جاتی ہے۔ غصہ سیال بن کر عشوہ کے دل کو لباب بھر دیتا ہے۔ عدیل کو غصہ زیادہ آتا، اور عشوہ کی عادت بات میں رکھنے کی تھی۔ عدیل کو نارمل ہونے کے لیے چند منٹ درکار ہوتے، جبکہ عشوہ کو دونوں لگتے۔ پہلے وہ اکیلی تھی، عدیل کو غصہ کرنے کا جواز کم ملتا تھا، مگر اب سب کچھ ہے، کام بڑھ گیا ہے، اور یوں لگتا ہے کہ کم گیا ہے۔ یا تو وقت دینی چاہیے، نہیں اور دو تو آخر ٹھنڈی۔ عدیل نے روز سے کپ پھینکا۔ ذائشہ کا فیڈر گرم کرتی عشوہ گھبرا کر پلٹی۔ اس کی طرف دیوارنی نے مسکراہٹ رخ بدل کر چھپائی۔ اندر آتی ساس نے تنزیہ دیکھا، کپ میں چائے نکالی تھی کہ ذائشہ رونے لگی۔ اسے اندر سے اٹھا کر لائی اور کپ ٹیبل پر رکھا۔ آپ بھی تھوڑا لیٹ گئے ہو، سو ٹھنڈی ہو گئی، کہانی مت سنانے بیٹھ جایا کرو۔ عدیل نے اس کی بات کاٹی اور بنا دوں کندھے پر ہمکتی ذائشہ کو پھینکتی عشوہ شرمندی سے بولنے لگی، بنا دوں گی، اور پیچھے آفس میں لے آؤ۔ ناشتہ چھوڑ کر اسے بھگو کر مارتا عدیل ہیلمٹ لے کر گیٹ سے نکلا۔ چچی آپ چائے بنائیں، میں یونیورسٹی جاتے آپ کو چاچو کے آفس چھوڑتا جاؤں گا۔ کاشی بھی مذاق بنایا۔ عشوہ چپ چاپ ذائشہ کو اٹھائے اندر آئی، تھپک کر سلایا اور صفائی کرنے بیٹھ گئی۔ عدیل کو ایک ذرا بھی گرد کا نظر آ جاتا تو آسمان سر پر اٹھا لیتا۔ اسے لگتا تھا کہ زندگی گزارنا نہیں رہی بلکہ زندگی سے بھگاری رہی ہے۔ وہ تھکی ہوئی ہانپتی ہوئی پھرتی تھی، بیڈ گراؤنڈ پر کپڑا پھیرتی اور سائڈ ٹیبل کی طرف آئی۔ اس کے عدیل کے ولیمے کی تصویر تھی۔ وہ بغور دیکھنے لگی۔ کتنا خوبصورت تھا عدیل، دیکھنے والے کا دل موم لیتا اور ساتھ رہنے والے کا دل سڑ کے راکھ کر دیتا تھا۔ ایسی خوبصورتی کا کیا فائدہ جسے دیکھے مہینوں بیت جائیں، باطن کی سیاہی بھی زہر پہ پھیری ہوئی ہو۔ خود عشوہ کے بابا ذرا بھی خوبصورت نہیں تھے، مگر اس کے ماما کو انہوں نے پھولوں کی سیج مہیا ہوئی تھی۔ عزیلا مرد دعوت کے ساری خوشیاں رنگ نگل جاتا ہے اور اسے بدرنگی بدمزاج عورت میں تبدیل کر دیتا ہے۔ ایسی عورتیں قدرتی روبوٹ ہوتی ہیں۔ زندگی میں کچھ بھی پرفیکٹ نہیں ہوتا، اور انسان ہرگز نہیں انسانوں کا مکمل ہونا ایسی ضروری بھی نہیں۔ ضروری تو در حقیقت ساتھ ہوتا ہے جو رشتوں کو مکمل کرتا ہے، اور انسان کو بھی۔ مرد کو بڑا ظرف اور ہمکانہ رویہ ودیعت کیا گیا ہے۔ عورت کو بات منوا لینے کی طاقت، ان کے درست استعمال ہی درکار میاں بیوی کے رشتے کو مکمل کرتا ہے۔ میاں بیوی تو سب عارضی، باقی تو سب عارضی ہوتے ہیں۔
ہماری کہانی کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، کمنٹ میں بھی بتائیے گا کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگتی ہے۔ شکریہ۔